बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, जो हमारे सब्सक्राइबर्स हैं, जो हमारी वीडियोस देखते रहते हैं, उनको मालूम होगा कि हमने एक वीडियो बनाई थी और आपको बताया था कि एक ऐसा फल मौजूद है, एक ऐसा जन्नती फल है जिसके बारे में लोग तो बहुत कम जानते हैं, लेकिन उस फल की अहमियत ऐसी है जैसे किसी जादुई यानी मैजिकल कोई किस्म का मामला हो। लेकिन मैजिकल का मामला नहीं, ये सारा बरकतों का मामला है। और जिस चीज़ में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसमें शिफा डाल दे और जिस चीज़ में भी वो खासियत ऐसी डाल दे कि वो उस फल में होती है। तो नाज़रीन, बात हो रही है अरबी में जिसको हम सफ़रजल कहते हैं, उर्दू में हम बही कहते हैं, इस फल की। नाज़रीन, मैंने एक साल पहले भी वीडियो बनाई तो मैंने बताया था कि सफ़रजल के मतलब अहादीस मुबारक में ये कहा गया कि ये खाओ, दिल को ताकत देता है। कोई दुनिया में ऐसा पैगंबर नहीं आया, यानी 1,24,000 पैगंबर जिनको सफ़रजल ना खिलाया गया हो। सफ़रजल जो खाने वाला होता है उसको विज़डम मिलती है, दानिशमंदाना बातें करता है। और बीमारियों की तो खैर बड़ी मामूली बात होती है कि ये कहा जाए कि ये बीमारियों के लिए भी, क्योंकि इसमें तो माशाल्लाह दिल को ताकत देने वाला सबसे जो बेहतरीन फल है, दिल के दौरे को जो ख़त्म करता है, कम नहीं करता, वो ये फल है। और इसकी एक ख़ासियत नाज़रीन, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से अहादीस के हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया कि अपनी हामिला औरतों को सफ़रजल खिलाया करो, क्योंकि ये एक तो हमल को मजबूत करता है, दूसरा बेटा खूबसूरत पैदा होता है। मैंने नाज़रीन उस अपनी वीडियो में जो मेरे चैनल पे लगी हुई है, मैंने बताया था कि ये विज़डम की बातें हैं। ये ऐसी बातें होती हैं कोड वर्ड्स की कि अगर हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा उम्महातुल मोमिनीन हमारी माँ ये कह देती कि सफ़रजल खाने से बेटा पैदा होता है, तो सारी दुनिया इसी में लग जाती। इसको जो है वो दवाई के तौर पे इस्तेमाल होने लगता, लोगों को मुहैया ही ना होता। ये 10,000 किलो भी ना मिलता आपको, अगर मतलब ये बात। तो आप अलैहा ने क्या फरमा दिया, अल्लाह आपको आला से आला मकाम अता फरमाए। जो बात यकीन करें कि इन बड़ी हस्तियों ने फरमाई होती है, उसमें बड़ी कोई ना कोई ख़ास विज़डम होती है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया था ना कि बेटा खूबसूरत पैदा होगा, तो मेरी सगी बहन की बहू हमारे घर तशरीफ़ लाई, तो उनसे मुलाकात हुई। तो उनके हस्बैंड सऊदीया में होते हैं। तो मेरी वाइफ ने मुझे बताया कि माशाल्लाह इनके पास से खुशखबरी है, 5 साल हो गए थे इनकी शादी को। तो मैंने अपनी बीवी से कहा, अच्छा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो इनको खुशी अता फरमाए, आप इनको सफ़रजल खिलाओ। क्योंकि पहले इनके ख़ानदान में तकरीबन 28 साल में जो शादियाँ हुई हैं उनके घर में, मेरी सिस्टर के घर में, तो जो शादियाँ हुई हैं सब के यहाँ बेटियाँ ही पैदा हुई। बेटियाँ अल्लाह की रहमत होती हैं, जो अल्लाह ताला फरमा दे, लेकिन बेटे भी तो चाहिए ही होते हैं ना। ज़ाहिर है कि बेटे तो सारी दुनिया मांगती ही है। तो मैंने अपनी वाइफ से कहा कि इनको सफ़रजल खिलाओ और इनको बताओ कि ये इस काम के लिए होता है, हमल को मजबूत करता है और बेटा खूबसूरत पैदा होता है। तो उनको हमने जो है वो पूरी एक प्लेट उनको दी, तो अल्हम्दुलिल्लाह उनको अच्छा लगा, उन्होंने खाया। और मेरी बहन ने उसके ऊपर दम भी किया, दुआएं भी पढ़ी कि अल्लाह करे कि ये इनके लिए खुशी का बायस बने। तो नाज़रीन, 3 दिन 4 दिन पहले की बात है कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन उनके घर से खुशखबरी की कॉल आई कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको बेटे से नवाजा है। अब मैं और मेरी वाइफ ने जब ये ख़बर सुनी तो उनको मुबारक दी। तो मैंने वाइफ से कहा कि याद करो कि जब वो हमारे घर में आई थी तो हमने उनको क्या चीज़ खिलाई थी। कहती है, हाँ, हमने तो उनको सफ़रजल खिलाया था और बताया था कि अहादीस के मुताबिक इसमें ये है। तो उन्होंने बड़े शौक़ से खाया था। तो देख लो, मैंने कहा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कैसा करम हो गया। तो नाज़रीन, ये बातें होती हैं। देखें, बेटी या बेटा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने देना होता है, जो मेरे रब्बे करीम की मंशा हो, वो औलाद अता कर दे, ये भी उसकी बड़ी मेहरबानी होती है। लेकिन उनके ख़ानदान में 28 साल पहले बेटा एक पैदा हुआ था मेरी सिस्टर के यहाँ। उसके यहाँ जब उनके बेटों की शादी हुई तो सब के यहाँ बेटियाँ ही पैदा हुई, उनकी बेटी के घर में भी बेटी पैदा हुई। तो इस लिहाज से हमने सोचा कि अल्लाह करे कि इस बार उनके घर में
اللہ خوشی نصیب کرے تو یہ کھلا کے دیکھیں، کوئی نقصان تھوڑی ہے۔ جو رب کریم نے فرمایا ہے، جو میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، کیا وہ باتیں غلط ہو سکتی ہیں؟ ہو ہی نہیں سکتا۔ کسی کتاب میں نہیں لکھا کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی بات فرمائی ہو اور وہ شک کی بنیاد پہ لی جائے، نہیں، نیور۔ تو ناظرین الحمدللہ رب العالمین، کل ہم نے جب ان کو کال کی، اس بچی کو ہم نے مبارک دی تو ہم نے یاد کروایا، بتاؤ کہ آپ کو جب آئی تھی تو آپ کو کوئی چیز کھلائی تھی؟ تو اس نے کہا ہاں، اپنے سفر جل کھلایا تھا اور یہ بات ہوئی تھی۔ تو میں نے تو اور کوئی ورد بھی نہیں کیے، میں نے تو اور کوئی وظیفے بھی نہیں ہے کسی قسم کے بھی، بس وہی سفر جالی کھایا تھا۔ اور ناظرین ون ٹائم اونلی، صرف ان کو ایک ہی دفعہ کھلایا تھا ناظرین۔ تو آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ ناظرین، جن کے ہاں اولاد نہیں ہو رہی، خواہ وہ مرد ہیں یا وہ خواتین ہیں، اسپیشلی اگر کوئی مرد میں کسی چیز کی کمی ہے، کسی بھی لحاظ سے کوئی میڈیکل کی، پھینک دے رپورٹوں کو، انشاءاللہ باذن اللہ تعالی مت پریشان ہو رپورٹوں کو دیکھ کے ڈاکٹر کی، آپ سفر جل کھائیں اور پھر دیکھیں اللہ رب العزت آپ کو کیسے انشاءاللہ باذن اللہ تعالی۔ لیکن امید یہ جب کھائیں تو یہ سوچ کے کھائیں کہ اے اللہ، اے میرے پیارے اللہ، تیرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تو میں یہ کھا رہا ہوں، اس لیے تو اس میں شفا من جانب تیرے ہے، میں صرف اس بھروسے پہ کھا رہا ہوں کہ تیرے نبی نے فرمایا تھا تو اس لیے میں کھا رہا ہوں، تاکہ اس میں یہ معاملہ بھی ہو جائے، مجھے اولاد بھی ہو جائے۔ اور اولاد جو ہو، جب آپ وائف کو کھلائیں گے تو اس کے بعد انشاءاللہ باذن اللہ تعالیٰ نرینہ اولاد والے وہ ناظرین جو نرینہ اولاد کے لیے ترستے ہیں اور ملکوں ڈاکٹروں پھرتے رہتے ہیں، چھوڑ دیجئے کسی کے ہاں بھی پھرنا، اللہ رب العزت پہ انشاءاللہ صرف بھروسہ کیجئے اور میرے رب کریم کو دیکھیے۔ میرا رب کریم آپ کو انشاءاللہ باذن اللہ تعالی کیسے جو ہے وہ نعمتیں عطا کرتا ہے۔ دیکھیں نا کہ یہ میں بھی ایک حدیث مبارک پڑھ رہا ہوں کہ حدیث میں موجود ہے، ایک حدیث کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی حاملہ عورتوں کو بہی کھلایا کرو۔ بہی یعنی سفر جل، بہی اردو میں کہتے ہیں، کیونکہ یہ دل کی بیماری کو ٹھیک کرتا ہے اور لڑکے کو حسین بناتا ہے۔ یعنی دیکھیں سبحان اللہ، یہی میں چیزیں میں کہتا ہوں کہ مجھے لو ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اور اللہ رب العزت کی کہ ایسی حکمت کی باتیں۔ یہ نہیں ہے کہ آنے والی اولاد کو جو ہے وہ لڑکا بنائے گا، کہا کہ لڑکے کو حسین بناتا ہے، سبحان اللہ۔ اگر اب دیکھیں حکمت کی بات ہے، جو سمجھنا چاہے سمجھ لیں۔ تو یہی چیزیں ہیں، اور یہ دیکھیں دل کے دورے سے بھی بالکل بچاتا ہے۔ جس کو بھی دل کی تکلیف ہے، چڑھتے ہوئے سانس پھولتی ہے وغیرہ وغیرہ وغیرہ، جو بھی مسئلے ہوتے ہیں وہ سفر جل کھائے انشاءاللہ باذن اللہ تعالی، اللہ رب العزت اس کو شفاء کامل عطا فرمائے۔ پاکستان میں یہ پھل بہت کم ملتا ہے، اب میرے گھر میں ہم بہت زیادہ یہ استعمال کرتے ہیں ناظرین۔ یقین کریں کہ اب یہ گرین کلر شاید نہ آئے تو میں یہ ڈبہ ہے، تو یہ ڈبہ ہے، ہم اس طریقے سے یہ اس کی سلائسز ملتی ہیں، میں خود یقین کیجئے کہ اپنی صحت کے لیے میں یہ کھاتا ہوں، اس طریقے سے یہ سلائسز ہیں۔ ویسے یہ انتہائی سخت پھل ہے، جیسے پتھر ہوتا ہے، اتنی سخت کوئی کچی ناشپاتی بھی نہیں ہوتی ہے جتنا سخت یہ پھل ہوتا ہے۔ یہ تمام آپ کو پنساریوں کے پاس مل جائے گا، یا بڑے بڑے جو سٹورز ہوتے ہیں بیکرز ٹائپ، وہاں بھی مل جائے گا، لیکن کسی بھی پنساری کے پاس آپ کو مل جائے گا۔ سعودیہ میں لوگوں کو عطار کہتے ہیں، تو عطاری کے پاس مل جائے گا، اور یہاں پر کسی پنساری کے پاس جائیں، اسے کہیں کہ مربع سفر جل دے دے، مربع سفر جل، یہ دیکھیے مربع سفر جل دے دے، یہ چیز ٹھیک ہے جی، اس کے اوپر یہ لکھا ہوگا بہی مربع۔ تو انشاءاللہ باذن اللہ تعالی اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت آپ کی ساری خواہشیں پوری کرے۔ یقین کرے کہ میں نے جب سے یہ کھانا شروع کر دیا ہے، میری ایج ماشاءاللہ ابا 50 ہے، لیکن میں کوئی بھی کام، میں عام لڑکوں کے ساتھ مل کے سامان بھی اٹھا لیتا ہوں، کام بھی کرتا ہوں سارا، اور اللہ رب العزت کا بڑا احسان ہے۔ دن میں 4-5 سلائسز کھا دیجئے، اور اللہ رب العزت کا احسان ہے کہ ہے بھی بڑا سستا۔ یہ شاید آدھا کلو کا پیکٹ ہے اور میرے حالت 250 کے برابر اس کی قیمت ہے، 250 روپیز، جتنی کی ایک آئس کریم ہوتی ہے۔ ہمارے گھر میں یہ دیکھ لیں کہ ہر وقت ہوتا ہے، ابھی بھی ہم نے یہ ایک
سیلڈ بیگ پڑا ہوا ہے، ہمارے گھر میں یہ سب لوگ کھاتے ہیں۔ بیٹا پیدا ہونا اور چیز ہے، لیکن باقی جو صحت کے معاملات ہیں وہ بھی تو اس کے ہیں۔ تو الحمدللہ رب العالمین، یہ میرے رب کریم کا جب یہ احسان ہوا تو میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کیا جائے، تاکہ آپ لوگ بھی بیٹھے بیٹھے ایسی انفارمیشن سے، ان چیزوں سے مستفید ہو جائیں، ورنہ آپ لوگوں کو در بدر دھکے کھانے پڑتے ہیں ایسی انفارمیشن کے لیے۔ تو یہ رب کریم کا احسان ہے کہ گھر بیٹھے آپ لوگوں تک یہ ساری انفارمیشن پہنچ رہی ہے۔ اللہ آپ سب لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔